إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بڑے ہی قابل قدر فاضل گرامی عزیز دوست فضیلت الشیخ عنایت اللہ مدنی حفظہ اللہ محترم اور مکرم فضیلت الشیخ عبد الرحمن یوسفی حفظہ اللہ مسجد اہل حدیث کامن گاؤں کے اس گود میں موجود تمام محترم دینی و ملی بھائیوں قابل قدر بزرگوں عزیز بچوں اور معزز پردہ نشین ماؤں اور بہنوں اللہ کا شکر ہے کہ اس کی توفیق سے آج 7 ستمبر بروز سنیچر مطابق 8 محرم الحرام میں آج اپنے کامن گاؤں کے کلمہ گو بھائی اور بہنوں کے بیچ میں ہوں اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے اور اپنے موضوع کی قرآن و سنت کی روشنی میں وضاحت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس کے تقاضے پر عمل کی توفیق دے میرے بھائیوں اس موقع پر میں برادر مکرم جناب توصیف بھائی کا بھی شکر گزار ہوں کہ ان کی کوششوں سے میں اب تک پہنچا ہوں مجھے یاد ہے کہ پچھلے سال بھی محرم کے موقع پر انہوں نے بڑے اصرار کے ساتھ ہمیں رابطہ کیا تھا انہوں نے کانٹیکٹ میں تھے لیکن بس اللہ کا کرنا ایسا تھا کہ کہیں اور میں منظوری دے چکا تھا کسی اور جگہ کے پروگرام میں ممبئی سے باہر اس کی وجہ سے میں نہیں آ سکا تھا لیکن اللہ کا کرم ہے کہ اس بار الحمدللہ بھائی نے پھر سے رابطہ کیا اور ان کی محنت اور اللہ کی توفیق سے میں آپ کے سامنے حاضر ہوں اللہ تعالیٰ برادر توصیف اور ان کی کمیٹی کے تمام رضاکاران ذمہ داران اسی طرح مسجد اہل حدیث کامن گاؤں کے تمام ذمہ داران کو اللہ اس کا اجر عظیم عطا فرمائے ہمارا موضوع ہے ماہ محرم الحرام اور واقعہ کربلا سب سے پہلے محرم الحرام کے بارے میں جان لیتے ہیں مختصر ماہ محرم یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے اللہ نے قرآن کریم میں حرمت والے مہینوں کا ذکر کیا ہے یہ کل کتنے ہیں ہاں بھائی
حرمت والے مہینے کتنے ہیں؟ چار. اللہ نے کہا سورۃ توبہ سورۃ نمبر 9 آیت نمبر 36 میں ہے، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ الحرم ذلک الدین القیم. اللہ کہتا ہے کہ جس دن اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے اسی دن سے اللہ کی کتاب میں مہینوں کی کل تعداد 12 ہے. منہا اربعۃ الحرم، جن میں سے چار حرمت والے ہیں. ذلک الدین القیم، یہ مضبوط دین کا اعلان ہے. یہ مذہب اسلام اور دین اسلام ہے. تو یہاں پر تو چار کا ذکر ہے کہ چار مہینے حرمت والے ہیں، لیکن ان کا نام کیا کیا ہے قرآن میں مینشن نہیں ہے. یہ کہاں پر ہے؟ قرآن کی تفسیر میں ہے، قرآن کی تشریح میں ہے. اور سب سے عظیم مفسر یا سب سے پہلے مفسر یا مفسر قرآن کون ہے میرے بھائی، بتائیے. ہاں، پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مہینوں کا نام اپنی حدیث میں بتلا دیا ہے. آپ کھولیے صحیح بخاری کتاب التفسیر، 2002 نمبر کی حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، السنة 12 شهرا منها 4 حروم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. کہ سال کل 12 مہینے کا ہے، جن میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، 3 تو لگاتار ہیں، کانٹینیو ہیں. بتائیے میرے بھائی، 3 لگاتار ہیں. نمبر 1 ذوالقعدہ، نمبر 2 ذوالحجہ، نمبر 3 اس کے بعد محرم شروع ہو گیا، اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ. ورجب مضر الذی بین جمادی وشعبان، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چوتھا مہینہ قبیلہ مضر والا رجب ہے، جو جمادی الثانیہ اور کس کے بعد، بین جمادی وشعبان اور شعبان کے بیچ میں آتا ہے. آپ گنے تو محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جماد الاولا، جماد الثانیہ، رجب، شعبان. تو جماد الثانیہ اور شعبان کے بیچ میں رجب ہے، جس کو نبی نے کہا قبیل مضر والا رجب. قبیل مضر بطور خاص اس مہینے کی تعظیم کرتے تھے، اس کے لیے ان کے مختلف مخصوص رجبی پکوان ہوا کرتے تھے، اور الگ انداز تھا ان کا اس مہینے کی تعظیم کے لیے. اس لیے نبی نے کہا رجب و مضر. تو اس طرح سے یہ چار مہینے حرمت والے ہیں، آپ کو یاد ہوں گے. ہاں بتائیے، ذوالقعدہ انگلش مہینے سب کو یاد ہے کیونکہ بزنس میں کیلکولیشن میں وہی آتے ہیں. ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اس کے بعد چوتھا جو الگ سے ہے وہ کیا ہے؟ رجب ہے. ایک بار اور دوہرا لیجئے، حرمت والے مہینے چار، نمبر 1 ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب. جزاک اللہ. یہ چار مہینے، اس محرم کی ایک فضیلت یہ ہے کہ رمضان کے روزوں کے بعد، فرض روزوں کے بعد، جتنے نفلی روزے ہیں ان نفلی روزوں میں سب سے افضل روزہ ماہ محرم کا روزہ ہے. صحیح مسلم کتاب الصیام 1163 نمبر کی حدیث ہے، 1163، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، کہ رمضان کے بعد یعنی فرض روزوں کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اگر سب سے افضل نفلی روزے یہی ہیں تو کیسے رکھنا، کنٹینیو رکھنا یا گیپ کے ساتھ رکھنا؟ تو میرے بھائی دیکھو، کنٹینیو جس مہینے کا روزہ ہمیں رکھنا ہے وہ صرف ایک مہینہ ہے. کیا نام ہے اس کا؟ رمضان، رمضان المبارک. فرض ہے کنٹینیو رکھنا ہے، چھوڑنے پر گناہ ہے بلا عذر. اچھا، اور اس کے علاوہ جو نفلی روزے ہم رکھتے ہیں ان میں کنٹینیو اگر کوئی اور روزہ ہم رکھ سکتے ہیں تو وہ ایام 20 کے روزے ہیں.
ہر عربی مہینے کے تین روزے 13, 14, 15 تاریخ کے روزے کنٹینیو. اس کو ایام بیس کہا جاتا ہے. برائٹ ڈیز، برائٹ نائٹس، جب چاند گول ہو رہا ہوتا ہے، اپنی روشنی بکھیر رہا ہوتا ہے، 13, 14 اور 15 تاریخ عربی کی ہوتی ہے، تو ان کو ایام بیس کہا جاتا ہے. اس کے روزے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے اور امت کو رکھنے کی آپ نے اپنی سنت جاری کر دی ہے، تو یہ تین کانٹینیو رکھ سکتے ہیں. اسی طرح کانٹینیو جو نفلی روزے رکھے جاتے ہیں جن کے رکھنے کی گنجائش ہے، وہ ذوالحجہ کے عشرے اولا میں 9 روزے ہم رکھ سکتے ہیں کانٹینیو نفلی روزے. ذوالحجہ کی 10ویں تاریخ سے پہلے، 10ویں تاریخ کو ہم عید مناتے ہیں بقرعید، اس سے پہلے 9 ذوالحجہ تک کانٹینیو 1 تاریخ سے 9 تک رکھ سکتے ہیں، جائز. علماء نے اس کی گنجائش بتائیے. البتہ اس کے علاوہ ہمیں کانٹینیو نفلی روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے. کون سا روزہ پھر ہمیں رکھنا محرم میں؟ صوم داؤد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم امتیوں کو کہتے تھے داؤد علیہ السلام والا روزہ رکھو. تو صوم داؤد کیا ہے؟ ایک دن رکھو، ایک دن چھوڑو. ایک کو رکھو، دو کو چھوڑو، تین کو رکھو، چار کو گیپ. صوم داؤد ہے، اس طرح سے رکھیے تو آپ محرم الحرام میں تقریباً 14 سے 15 روزے رکھ لیں گے. ایام بیس کے 3 روزے کنٹینیو کر لیجئے تو 15-16 روزے ہو جائیں گے آپ کے. تو نفلی روزوں میں سب سے افضل روزے ماہ محرم کے روزے ہیں. اچھا، اس میں بطور خاص جو 10ویں تاریخ ہے اس کا روزہ ایک خصوصیت رکھتا ہے، اور اس کی ایک تاریخ بھی ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے مدینہ ہجرت کر کے، تو آپ نے دیکھا کہ یہود مدینہ اہل کتاب لوگ روزہ رکھتے ہیں 10ویں تاریخ کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ آپ نے ان سے پوچھا ما ھذا الیوم الذی تصومونہ، یہ کون سا دن ہے جس میں تم روزہ رکھتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا ھذا یوم عظیم، بڑا دن ہے ہمارے لیے، بہت عظیم دن ہے ہمارے لیے. انجی اللہ فیہ موسیٰ وقومہ وغرق فرعون وقومہ فصامہ موسیٰ شکرن فنحن نصومہ. یہ عظیم دن اس لیے ہے اہل کتاب نے کہا، یہودیوں نے، کہ اسی دن اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو فرعون سے نجات دیا تھا، فرعونیوں سے نجات دیا تھا، اور اللہ نے اسی روز 10ویں محرم کو فرعون اور اس کی جماعت کو اللہ نے دریا برد کر دیا تھا، ڈبو دیا تھا دریا. تو ہمارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شکریہ بھی روزہ رکھا تھا، اس لیے ہم بھی رکھتے ہیں، آپ کی قوم ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا جواب دیا تھا فنحن احق و اولى بموسى منكم، کہ اہل کتاب، اے یہود، ہم تو تمہارے مقابلے زیادہ حق رکھتے ہیں کہ موسیٰ کی خوشی میں شریک. تم نے موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد ان کی تورات میں تبدیلی کر ڈالی، اپنے ہاتھ سے لکھ کر کہنے لگے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، اس میں گھسپیٹھ کر دیا تم نے، اللہ کی کتاب میں رد و بدل کے مرتکب ہو گئے تم، جو چاہا اس میں داخل کر دیا اور جسے چاہا نکال باہر کر دیا. تم اصل وارث نہیں ہو، موسیٰ کا دین جو اللہ نے ان کو تورات کی شکل میں دیا تھا، اسلام، اس کے اصل پاسدار تو ہم ہیں. ہم اس بات کے قائل ہیں کہ تورات اللہ کی آسمانی کتاب ہے، جو تحریف اور تبدیلی جس میں کسی طرح جائز نہیں تھی، لیکن تم نے کر ڈالا. ہم اللہ کے دین کے پاسبان ہیں، اللہ نے جو کچھ ہمیں دیا ہے ہم اس کو ایز اٹ از فالو کر رہے ہیں، اور اس میں تغیر و تبدل کے قائل نہیں، اس لیے ہم موسیٰ کی خوشی میں زیادہ شریک ہونے کے مستحق ہیں. فصامہ رسول اللہ وامر بصیامہ، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا روزہ رکھا اور حکم کر دیا تم بھی رکھو اے میری قوم کے، اے میری ملت کے لوگوں، اے میری جماعت کے لوگوں، اے میرے امتیوں، تم بھی رکھو. حافظ ابن حجر نے لکھا ہے صحیح بخاری کی شرح لکھتے ہوئے کہ جب تک رمضان کا روزہ فرض نہیں ہوا تھا، نہیں ملا تھا امتیوں کو، تب تک عاشورہ کا روزہ بہت اہم تھا، بہت امپورٹنٹ تھا. نبی نے حکم دے دیا کہ رکھو. اب میرے بھائی اندازہ کرو کتنا اہم تھا یہ. لیکن جیسے رمضان کے روزے 2 ہجری میں ملے، فرض ہو گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من شاء اصامہ ومن شاء ترکہ، اب جو چاہے رکھے اور جو چاہے نہ رکھے، اٹ از آپشنل. اب
وہ اہمیت اس کی نہیں رہی، لیکن پھر بھی آپ نے اس کی فضیلت بتائی، اس کا ثواب بتایا کہ جو رکھے گا وہ کیا پائے گا۔ صحیح مسلم کتاب الصیام 1161 نمبر کی حدیث 1161، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احتسب علی اللہ ان یکفر صیام یوم عاشورا، احتسب علی اللہ ان یکفر سنۃ التی قبلہ، کہ عاشورہ کا دن، دسویں محرم کا دن، مجھے اللہ سے امید ہے کہ اس دن کا ایک روزہ یہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ۔ لیکن کون سے گناہ؟ ہاں میرے بھائی، بہنوں کا حق جو آپ نے مار لیا ہے وہ بھی معاف ہو جائے گا؟ ایک روزہ رکھ کر دامن چھوڑا لیں گے آپ؟ نہیں، بھائیوں کا حق جو مارا ہے وہ، پڑوسیوں کا، رشتہ داروں کا؟ نہیں، صغیرہ گناہ، جیسے وضو کرنے سے بہت سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں جی، ایسے ہی ایک سال کے صغیرہ چھوٹے چھوٹے گناہ اللہ تعالیٰ ایک روزے کے بدلے، عاشورہ کے بدلے اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ اچھا، اتنا عظیم، اتنی بڑی فضیلت، لیکن کتنا روزہ رکھنا چاہیے؟ ایک ہی رکھیں یا دو رکھیں، یہ سوال اٹھتا ہے۔ ہاں میرے بھائی، تو صحیح مسلم کی روایت ہے 1134 نمبر کی حدیث ہے، 1134 نمبر کی حدیث میں صحیح مسلم کتاب الصیام میں ہے، باب الصیام یوم عاشورہ، کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری عمر میں یہ سوال ہوا صحابہ کی طرف سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو وہ دن ہے جس دن اہل کتاب روزہ رکھتے ہیں، آپ کہتے ہو کہ اہل کتاب کی مخالفت کرو، ان کے اپوزٹ کرنا ہے تمہیں، اور یہاں تو ہم اور اہل کتاب ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ، وہ بھی روزہ رکھتے ہیں ہم بھی رکھتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لئن بقیت الی قابل لاصومن التاسع، اگر آئندہ سال میں زندہ رہا تو نویں تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا، عاشورہ کے ساتھ تاسوعا کا بھی رکھوں گا، ایک اور روزہ ملاؤں گا، اہل کتاب کی مخالفت بھی ہوگی اور ثواب کا ثواب ملے گا، ایک سال کے گناہ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے معاف کر دیتا ہے۔ لیکن میرے بھائی، راوی حدیث کہتے ہیں اگلے سال کا محرم آنے سے پہلے پہلے آپ اس دنیا سے کوچ کر گئے، اس لیے کہ جو محرم آیا تھا جس کے بعد یہ سوال ہوا، اس کے بس دو مہینے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے، محرم آیا، اس کے بعد سفر، اور ربیع الاول کی 12 تاریخ آئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے جا ملے، تو آئندہ آنے والا جو محرم تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مل نہیں پایا، اس لیے زندگی بھر آپ نے صرف دسویں کا روزہ رکھا ہے۔ تو اب دو باتیں ہیں، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ لکھی ہیں کہ امتیوں کے لیے دو باتیں ہیں، یا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح صرف دسویں کا روزہ رکھ لیں تو انشاءاللہ ثواب ملے گا، لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمنا اور امید ظاہر کی کہ میں رکھوں گا، آئی ول ڈو دس شیورلی، میں کروں گا ایسا، تو امتیوں کو چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تمنا کو بروئے کار لائیں، دسویں کے ساتھ نویں کا بھی رکھیں، ہاں کسی کے ساتھ، یہی افضل ہے، اہل کتاب کی مخالفت بھی اور ثواب بھی۔ لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، ایسا ہو جاتا ہے کہ آدمی کام کاج میں مصروف ہے، بزنس میں، ملازمت میں، تجارت میں، اور نواں روزہ گزر گیا تو فون، امام صاحب کے پاس فون کیے کہ بھائی کب روزہ رکھنا، ارے بولے آج 9 تھا نا، اچھا وہ گزر گیا آج، کل 10واں ہے، تو ٹھیک ہے بھائی ایک روزہ مل رہا ہے، چلو 10واں ہی رکھ لو۔ لیکن میرے بھائیو، پہلے سے پری پلانڈ اگر ہم رہیں تو ہمیں 10ویں کے ساتھ کیا ملانا ہے؟ 9واں، یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ البتہ 10 کے ساتھ 11 والی جو بات ہے وہ یہ بیہقی میں بھی ہے اور اسی طرح مسند احمد میں بھی ہے، لیکن دونوں روایتیں ضعیف ترین ہیں، ابن ابی لیلہ ہیں اور داؤد بن علی ہیں، دو راوی ضعیف ہیں، بہت حد درجہ ضعیف ہیں، اس لیے 10 کے ساتھ 11 محرم کو ملانے والی روایت قابل عمل نہیں ہے، اس لیے یا تو 9 اور 10 رکھیے یا صرف 10 رکھیے۔ جی، یہ تو محرم اس کی فضیلت، اس کے روزے کی فضیلت، آئیے واقعہ کربلا، اس کے بارے میں تھوڑا سا جان لیں، میں ٹو دا پوائنٹ چلتا ہوں کیونکہ وقت بہت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، لیکن یہ کہ رات ٹھنڈی ہے، گرمی نہیں، ماشاءاللہ اللہ کا فضل و کرم، باران رحمت اللہ نے اتاری ہے۔
हम डर रहे थे कि कहीं जाते हुए बारिश बहुत तेज़ ना हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तो वाक़े करबला इसका ताल्लुक है नवासे रसूल हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से। तो हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में हमारा अकीदा क्या है वो हम थोड़ा सा सुन लें। मेरे भाइयों, हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे, फातिमा के लखते जिगर और जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। जामे तिर्मिजी की सही रवायत अल्लाह मालवानी ने सही करार दिया, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना। हसन और हुसैन ये जन्नती नौजवानों के क्या हैं, दोनों सरदार हैं। ये हमारा अकीदा है और होना चाहिए, जन्नती हैं। और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ करबला में जो वाक़िया हुआ है, हमारा अकीदा है कि मज़लूमाना तौर से उन्हें शहीद किया गया है, मारा गया। वो अल्लाह के यहाँ शहीद के मकाम को पा चुके हैं। और जिन्होंने भी हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल किया या उनके कत्ल पर उकसाया या उनके कत्ल से जो खुश हुए, ऐसे तमाम लोगों के बारे में हमारा यकीदा है कि वो अल्लाह के इताब के सजावार हैं। हमें कहा जाता है कि ये लोग हुसैनी नहीं है, अहले हदीस और सलफी हुसैनी नहीं है, हमसे बढ़कर हुसैनी कौन है? अहले बैत से मोहब्बत करने वाला अहले हदीस से ज्यादा कौन हो सकता है? सलफियों ने तो वो किताबें लिखी हैं कि मेरे भाइयों अगर पढ़ो तो आंखें खैरा हो जाए। अहले बैत की मोहब्बत उसका हक अदा किया है। अहले हदीस उलमा की तकरीरें सुनिए तो आप सुनते रहते हैं और आप कहते हो कि हुसैनी नहीं है, हुसैन से मोहब्बत करने वाले नहीं। अल्लाह ताला ऐसे तमाम लोगों को इंसाफ की बोली बोलने की तौफीक अता फरमाए, ना इंसाफी से बचाए। मेरे भाई, ये हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मुख्तसर। वाकई करबला इसका मरकजी मजमून क्या है जानते हैं? मेन टॉपिक, असल में ये वाकया पूरा का पूरा एक टॉपिक के गिर्द घूमता है कि इमारत और खिलाफत का हकदार असल में कौन है, अमीर और खलीफा किसे बनना चाहिए, इसका हक कौन रखता है। और बस अब देख लीजिए पूरी तारीख उठाकर पढ़ लीजिए, सुन लीजिए, इसी के गिर्द वाकया घूम रहा है। तो आइए थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि खुलफाए राशिदीन के जमाने में इमारत और खिलाफत कैसे एक दूसरे को मिली, उसके तरीके क्या थे। मुख्तसर मैं आपको इन शॉर्ट बता रहा हूं, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप 63 साल जिंदगी गुजार कर, जिसमें 23 साल आपकी नबूवत की जिंदगी है, आप 11 हिजरी में 12 रबीउल अव्वल को इस दार फानी से कूच कर गए। अल्लाह ताला हम सबको कल क़यामत के दिन अपने नबी की सोहबत, उनका पड़ोस और उनका दीदार नसीब फरमाए। आप सल्लम की वफात के बाद उम्मत ने जमा होकर आपके चहेते सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना खलीफा चुन लिया, बैअत कर ली। वो तारीख और उसकी तफसील में नहीं जा रहा हूं, लेकिन नबी सल्लम के बाद अबू बकर को उम्मत ने बिल इत्तेफाक तौर से खलीफा अव्वल चुना। सहाबा की जमीयत और जमात का इत्तेफाक था। यहां पर एक कायदा बता दूं, एक अकीदे की बात, अकेला इंडिविजुअल सहाबी अगर कोई काम करे तो हो सकता है वो उसमें गलती कर जाए, लेकिन अगर जमात सहाबा का इत्तेफाक किसी मसले पर हो जाए तो जमात सहाबा का इत्तेफाक मासूम के दर्जे में, उसका इनकार नहीं किया जा सकता। इजमाए सहाबा का मुनकर दीन इस्लाम से खारिज। इसलिए ये उसूल है कि अगर आज कोई अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफे अव्वल नहीं मानता तो वो जमात सहाबा के इजमा और इत्तेफाक का मुनकर हुआ और दीन इस्लाम से खारिज। तौबा करना चाहिए उसको, फिर से शहादतैन का इकरार करना चाहिए और इस्लाम में दाखिल होना चाहिए। तो मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो किसी को नहीं मुंतखब किया, लेकिन उम्मत ने आपके सहाबी हजरत अबू बकर को मुंतखब कर लिया। अबू बकर 2 साल 3 महीना
خلیفہ رہے اور اس کے بعد آپ کی وفات ہوئی 11 سے لے کر 13 ہجری، 13 ہجری میں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وفات سے پہلے صحابہ کرام کو جمع کیا اور آپ نے اپنی چارپائی مسجد نبوی میں رکھوائی اور صحابہ سے کہا، میرے صحابہ دیکھو میں اپنے بعد فاروق اعظم کو اپنا ولی عہد بنا رہا ہوں، میرے بعد یہ آپ کے خلیفہ ہوں گے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات تھی اور تمام امت نے متفقہ طور سے اکیلے فاروق اعظم کو اپنا خلیفہ چن لیا، کسی کی کوئی دو رائے تھی ہی نہیں۔ اللہ اکبر۔ اس کے باوجود کہا جاتا ہے ابو بکر و عمر نے تو علی کی خلافت مار لی، نعوذ باللہ من ذلک۔ کہاں کی روایت، کہاں کی دلیل؟ الزامات ہیں، تہمتیں ہیں، بہتان ہے۔ حضرت علی بھی خلافت کی بیعت کرنے والوں میں شریک، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بالاتفاق طور سے ولی عہد ابو بکر نے زندگی میں بنا دیا اور ابو بکر کی وفات ہوئی، امت نے حضرت عمر فاروق کو چن لیا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 13 سے لے کر 23 ہجری تک پورے 10 سال تک خلیفہ رہے اور پھر وقت آ پہنچا اور اتفاق ایسا ہوا کہ فجر کی نماز میں ابو لولو فیروز جو مجوسی تھا اس نے جا کر آپ کو چھرا گھونپ دیا اور اسی میں آپ جو بھی کھاتے تھے باہر آ جاتا تھا، کچھ نہ ٹکتا تھا اور یہ ہوا کہ شاید اب آپ اس سے شفایاب نہ ہو پائیں گے۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، آپ نے عشرہ مبشرہ میں سے 6 لوگوں کی کمیٹی بنائی اپنی زندگی میں اور کہے لوگوں سن لو، دیکھو میں آج ہوں کل ہو سکتا ہے نہ رہوں، میرا زخم بہت کاری ہے، کچھ بھی میرے پیٹ میں نہیں رک رہا، تو دیکھو میں تمہارے لیے امت کی باغ ڈور سنبھالنے کے لیے 6 لوگوں کی کمیٹی بنا رہا ہوں جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، جنتی صحابہ ہیں۔ نمبر 1 جنتی صحابہ میں سے حضرت عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ عنہ، علی رضی اللہ تعالیٰ، طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ، زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ، 6 لوگوں کی کمیٹی بنا دی کہ اے صحابہ میرے بعد آپ لوگ اپنا کوئی اتفاقیہ طور سے امیر منتخب کر لینا، اپنے 6 میں مشورہ کر کے جس کو آپ بالاتفاق طور سے کرو گے وہ امام ہو، اور وہ اس امت کا امام ہوگا، خلیفہ ہوگا۔ لیکن ایک بات خاص طور سے یہ رہی کہ عمر فاروق نے اپنے کسی رشتہ دار کو اس کمیٹی میں نہیں رکھا۔ لوگوں نے کہا بھی کہ عبداللہ بن عمر، اے فاروق اعظم عبداللہ بن عمر آپ کے بیٹے، ان کو بھی تو رکھ لیجئے۔ اللہ، اس لیے کہ ان کی بزرگی، ان کا زہد و تقویٰ مسلم تھا لوگوں کے یہاں۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب تھا، میرا بیٹا عبداللہ جس کو اپنی بیوی کو طلاق دینا نہیں آتا، میں امت کی باغ ڈور اسے دے دوں۔ یہ جواب تھا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کو ایک بار طلاق دیا اور اتفاق سے وہ حالت حیض میں تھی اور یہ واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گیا کہ اللہ کے رسول، میرے بیٹے عبداللہ نے طلاق دیا بیوی کو، اس کی بیوی حائضہ ہے، تو کیا ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے کہو کہ وہ حالت طہر میں رجوع کر لے، اور آپ نے اس کو کچھ بھی شمار نہیں کیا، یعنی اس طلاق کو طلاق نہیں شمار کیا، کہا طلاق دینا ہے تو حالت طہر میں دیں، پاکی کی حالت میں، حالت حیض میں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اسی واقعے کو لے کر کہا، میرے بیٹے کو تو اپنی بیوی کو طلاق دینا نہیں آتا، وہ امت کی باغ ڈور کیسے لے کر چلے گا؟ اللہ، لیکن اسی طرح ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی عمر فاروق کو چنا، ان کے خاندان کے یا ان کے رشتہ دار نہ تھے۔ تو میرے بھائیوں، اس طرح سے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو 6 لوگوں کی کمیٹی تھی ان میں سے 4 لوگ تو از خود برخاست ہو گئے، انہوں نے کہا کہ ہم اس کے امیدوار نہیں رہیں گے، ہم خود سے اپنا نام واپس لے رہے ہیں۔ مقابلہ حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیچ ہوا، امت کی اکثریت نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اتفاق کیا، وہی خلیفہ بنے اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 23 ہجری سے لے کر کے 35 ہجری تک 12 سال تک امت کے خلیفہ رہے۔ لیکن 35 ہجری میں فتنہ کھڑا ہوا، بلوائیوں اور سبائیوں نے حضرت عثمان غنی کو شہید کر دیا۔ بہت بہت درد مند وہ داستان ہے،
رلانے والی وہ داستان ہے جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ ہے. میرے بھائیو کبھی کسی موقع پر سن لیجئے گا اور جب موقع آئے تو واقعی ان صحابہ کے ان عظیم صحابہ کرام کی سیرت و کردار کو سننا چاہیے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد فتنے شروع ہو گئے, لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امت نے چنا. جنہوں نے ابو بکر و عمر کو چنا تھا, عثمان کو چنا تھا, انہیں صحابہ نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی. خلیفہ تو ہو گیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور 5 سال تک خلافت رہی آپ کے باغڈور آپ کے ہاتھ میں, 35 ہجری سے لے کر 40 ہجری تک. لیکن ہوا یہ کہ اسی بیچ میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو عثمان غنی کے دور میں 4 بڑی ریاستوں کے اکیلے گورنر تھے, شام جس کو سیریا آپ کہتے ہیں, فلسطین, لبنان اور اردن, 4 بڑی ریاستوں کے اکیلے گورنر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے زمانے میں, کیونکہ بڑے عظیم جرنیل تھے اس وقت اور عرب سرداری کی خصوصیات اور خوبیاں ان میں پائی جاتی تھیں. تو عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت ہوئی. تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھ کر کے بھیجا اپنے امبیسیڈر کو کہ جاؤ امیر معاویہ سے کہو کہ مجھے خلیفہ ان لوگوں نے بنا لیا ہے جنہوں نے ابو بکر و عمر و عثمان کو خلیفہ بنایا تھا, تو اب میرے ہاتھ پر امیر معاویہ بھی بیعت کر لیں. لیکن امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب جو دیا وہ یہ تھا کہ میں اس وقت تک بیعت نہیں کروں گا جب تک میرے رشتہ دار حضرت عثمان, جو میرے چچا زاد بھی ہیں, جو میرے بہنوئی بھی ہیں, میری بہن نائلہ کے شوہر ہیں, جو میرے خاندان کے ہیں اور جو میرے خلیفہ اور بادشاہ تھے, میرے اس رشتہ دار کو قتل کیا گیا ہے, اور وہ قاتل وہ سبائی اور بلوائی آپ ہی کی فوج میں شامل ہیں, آپ کے فوج کے کمانڈروں کی پشت پناہی میں ہیں, جب تک ان مجرموں سے ہمیں قصاص نہ دلا دیا جائے, خون بہا ہمیں نہ مل جائے, اس لیے کہ میں حقدار ہوں اس کا, میں رشتہ دار ہوں ان کا, مجھے خون بہا دلا دیا جائے یا ان کو قتل کر دیا جائے, قصاص دلا دیا جائے, تب میں بیعت کر لوں. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے رہے کہ حالات ابھی ایسے نہیں ہیں امیر معاویہ, ابھی حالات ایسے نہیں, میری بہت اچھی طرح گرفت نہیں ہے, اس لیے کہ فتنے بہت زیادہ اٹھے ہوئے, جن بلوائیوں نے سبائیوں نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر ڈالا, اور تمام تر دفاعی ہمت لے کر میں جٹا رہا, حسن و حسین کے ساتھ میں جٹا رہا حضرت عثمان کے دفاع میں, لیکن میں نہ رو پایا. آخر وہ بلوائی اگر میں اس وقت ان کی گرفت کرتا ہوں, قصاص لیتا ہوں, خون بہا ان سے مطالبہ کرتا ہوں, تو حالات کیا ہوں گے؟ امیر معاویہ انتظار کرو, جب ہماری گرفت مضبوط ہو جائے گی تو بدلہ دلایا جائے. لیکن امیر معاویہ نے کہا بدلہ جب تک نہیں ملے گا بیعت نہیں کروں گا, یہ اجتہاد تھا. اور میرے بھائیوں جانتے ہیں بس اسی وجہ سے علی اور معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان 5 سال تک, 35 ہجری سے 40 ہجری تک آپس میں لڑائیاں ہوں. صحابہ اکرام بہت سارے کام آئے اس بیچ میں, لیکن ان لڑائیوں کے بیچ یہ خیال رہے, ہمارے حدیثوں کا عقیدہ ہے کہ ہم ان صحابہ اکرام کو کرٹیسائز نہیں کر سکتے, اس لیے کہ یہ تو وہ ہستیاں ہیں جن کو جنت کی بشارت قرآن نے دی, عرش والے نے دی ہے, یہ ان کی اجتہادی غلطیاں ہیں. اور جو مجتہد ہو اس کے بارے میں صحیح بخاری کی روایت ہے اس کے مطابق کہ مجتہد کو اگر اجتہاد کی بنیاد پر اس کا کام صحیح ہو جائے تو اس کو ڈبل اجر, اور اگر اس کا کام اجتہاد کے بعد یہ پتہ چلے غلط تھا تو بھی ایک اجر کہیں نہیں گیا, ایک ثواب ملنے ہی والا ہے. تو مجتہد کسی بھی حال میں ثواب سے خالی نہیں ہے. صحابہ کرام کے مشاجرات, ان کی آپسی لڑائیاں جو بھی تھیں, اگرچہ کی یقیناً یہ لڑائیاں ہیں, لیکن ہم اور آپ ان صحابہ کرام کی جماعت اور جمعیت کے بارے میں, ان شخصیات کے بارے میں اپنی زبان کو کھول کر تنقید کریں بالکل زیب نہیں دیتا. میرے بھائیوں وہ اہل حق تھے, انہوں نے حق کی خاطر یہ اجتہادات کیے, اور سب کے سب ہمارا عقیدہ صحابۃ کلہم عدول, یہ تمام کے تمام عادل ہیں, ثقہ ہیں, ضابط ہیں, اور انشاءاللہ سب کے سب جنتی ہیں, چاہے ان کو اللہ کے رسول نے اسی دنیا میں جنت کی بشارت نام لے کر دی ہو یا قرآن کریم نے من جملہ کہا ہو کہ جو لوگ بھلے طریقے سے ان صحابہ السابقون الاولون کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے اسی راہ پر چلتے ہوئے نبی سے مل کر ان کے مشن کو لے کر اٹھے اور اسی راہ میں کام آئے, اسی ایمان کی راہ پر ان کی وفات ہوئی, سب کے سب صحابہ اور صحابیات کیا ہیں بولو؟
اس لیے اب ان لڑائیوں کو لے کر ہم انہیں کریٹیسائز کریں ہمارا حق بنتا ہے؟ بالکل نہیں. ہمیں خاموش رہنا ہے, توقف اختیار کرنا ہے, زبان کو ان کے خلاف نہیں کھولنا, نہ اپنی قلم کو ان کے خلاف زہر اگلنے دینا ہے. ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے. یہ اہل حدیث کا عقیدہ ہے, یہی منہج سلف ہے. تو میرے بھائیوں, لڑائیاں ہوتی ہیں, اس کے بعد جانتے ہیں کیا ہوا؟ 40 ہجری میں خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گروپ کے ایک آدمی نے, جن کو شیعان علی کہا جاتا تھا, علی کے سپورٹرز, علی کے گروپ کے لوگ, کوفی ایک انسان اٹھا اور اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تلوار چلا دی, قتل کر. خارجی گروپ پیدا ہو گیا تھا اس وقت, جس نے اعلان لگایا, اس نے اعلان کیا کہ اب نہ ہم امیر معاویہ کے طرفدار ہیں, نہ علی کے طرفدار ہیں, نہ ابو موسیٰ اشعری کے ہیں, نہ فلاں اور فلاں عبداللہ بن زبیر کے ہیں, اب ہم صرف قرآن کریں گے اور اسی کو حکم مانیں گے اور ان لوگوں کو قابل گردن زدنی سمجھیں گے. تو بس تیار ہو گئے کہ تم جاؤ علی کو قتل کر دو, تم جاؤ معاویہ کو قتل کر دو, تم جاؤ فلاں اور فلاں صحابی کو قتل کر دو اور ان کو ختم کر دو تاکہ یہ حویلہ ہی ختم ہو جائے. تو معاویہ کو جو قتل کرنے نکلا تھا وہ کامیاب نہ ہوا, پکڑا گیا, مارا گیا. اور جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرنے نکلا تھا, خارجی گروپ کا انسان جو کلمہ پڑھنے والا تھا, اللہ اکبر, وہ کامیاب ہو گیا, اس نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دیا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کے بعد امت نے حضرت علی کے بڑے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی, ان کو خلیفہ بنایا. لیکن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی میں دیکھ لیا تھا کہ امیر معاویہ اور ہمارے ابو حضرت علی کے بیچ جو جنگیں ہوئی ہیں کتنے لوگ کام آ گئے. تو بس باغ ڈور ہاتھ میں آتے ہی انہوں نے ایک ہرکارہ بھیج دیا, شام جاؤ امیر معاویہ سے کہو میں صلح کرنا چاہتا ہوں, میں اس خون خرابے میں حصے داری نہیں لینا چاہتا, میں معاہدے کے تحت صلح کرنا چاہتا ہوں, امیر معاویہ سے جاؤ کہہ دو. پیغام لے کر کے پہنچا قاسم ایمبیسیڈر اور حضرت امیر معاویہ کو سنایا یہ خبر, لیٹر دیا. تو جانتے ہیں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے خوش ہوئے, اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے تاریخ کا ایک بلینک چیک اس قاسم کو دیا اور سائن کر دیا, کہا جاؤ حضرت حسین حضرت حسن کو دے دو, بلا دیکھے ہوئے ہمیں ان کی تمام شرطیں منظور ہیں, لکھ لیں, میں سائن ابھی کر دیتا ہوں. لے کر کے قاصد گیا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث سنی تھی کہ ان کے نانا نے اس واقعے سے 35 برس پہلے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحیح بخاری کی روایت ہے, صحیح بخاری کتاب الجہاد 2704 نمبر کی حدیث, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت سنائی تھی اس کی. آپ جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں اور حضرت حسن نے اپنے نانا کی آواز سنی, چھوٹے ہیں, گھر سے نکلے اور دوڑتے ہوئے آئے کہ مسجد میں چلیں. تو بس مسجد کے باہر وہاں پر وہ لڑکھڑاتے ہوئے گر گئے. نبی نے دیکھ لیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر چھوڑ کر اتر گئے, نیچے اترے, چلتے چلتے گئے. آپ کا خطبہ چالو تھا, آپ نے خطبہ روکا, منبر سے اترے, چلتے ہوئے مسجد سے باہر گئے, اپنے نواسے کو اٹھایا, سہلایا اور اس کے دھول اور غبار ہٹائے اور اسے گود میں لے لیا, لے کر کے منبر کی طرف چلے اور لوگ غور سے بڑی ہی گمبھیرتا سے دیکھ رہے ہیں اور تعجب خیز انداز میں ان کی نگاہیں گویا پوچھ رہی ہیں کیا ماجرا ہے. بیچ میں خطبہ ہمارے امام قائد اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ چھوڑ دیا, منبر سے اتر گئے اور نواسے کو گود میں لے لیا اور یہ دیکھو منبر پہ چڑھ گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, ان ابنی ھذا سیدن, صحیح بخاری کی روایت 2704, ان ابنی ھذا سیدن ولعل اللہ ان یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین, میرا یہ بیٹا حسن سردار ہے اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مستقبل میں, فیوچر میں اس کے ذریعہ سے مسلمانوں کی دو بڑی جماعتوں میں صلح کروا دے گا. اللہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث سن رکھی تھی اور فوراً اس پر عمل ہوا. حضرت حسن نے کچھ شرطیں لکھی, ایک شرط یہ لکھی کہ امیر معاویہ دیکھو ہمارے باپ کے جو ساتھی لوگ ہیں شیعہ اور ہمارے جو ساتھی, اس وقت جو شیعہ بولا جاتا تھا میرے بھائیو سپورٹر اور گروپ کے معنی میں تھا, شیعان علی یعنی علی کے سپورٹرز, ان کے عقیدے بھی درست ہوتے تھے, بس صرف تنازع کیا تھا یہی پولیٹیکل انداز میں کہ بھائی خلافت کا حقدار کون, امارت کا حقدار کون. تو شیعان علی جو کہا جاتا تھا مطلب علی کے گروپ کے لوگ, لیکن آج اللہ کی پناہ آج جو اہل تشیع ہیں
ان کے عقیدے آپ دیکھ لیں، ایسے کفریہ شرکیہ، اللہ اکبر، میرے بھائیوں نہیں ہضم کر سکیں گے آپ. اللہ تعالی ہمیں ایسی جماعت کے ان تمام عقیدوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میرے بھائیوں انہوں نے لکھا کہ دیکھو ایک شرط تو میری یہ ہے کہ ہمارے ساتھیوں کو نہ ستایا جائے، نہ ہمارے ابا کے ساتھیوں جو آپ کے خلاف لڑ رہے تھے، ٹھیک ہے. نمبر دو، 1,00,000 درہم سالانہ ہمارے کھان پان کے لیے مقرر کیا جائے، ہمارے خاندان کا خرچ برچ 1,00,000 درہم سالانہ، ٹھیک ہے. نمبر تین، کوفہ کے بیت المال میں جو کچھ بھی اب تک جمع ہے وہ سب میرا حق ہوگا، ٹھیک ہے. جانتے ہیں کتنا تھا؟ 50,00,000 درہم، 50,00,000 درہم، اور سب کا سب حضرت حسن کے حصے میں آ گیا، امیر معاویہ نے منظور کر لیا. نمبر چار، خلافت کرو گے قرآن و سنت کے مطابق، خلفائے راشدین ابو بکر و عمر کے طریقے پر کرو گے جیسا وہ کر کے گئے ہیں، کہا حسن منظور ہے. اور کچھ شرط رکھنا ہے؟ کہا نہیں، بس یہی ہے. کہا بغیر دیکھے ہوئے مجھے منظور تھا اور اب میں نے سن لیا، سائن میں نے پہلے کر دیا، ساری شرطیں منظور ہیں کہ حسن تم نے اتنا عظیم کارنامہ انجام دیا ہے کہ آج امت کو تم نے ایک پلیٹ فارم پر لگ رکھا کر دیا. اس وقت 40 ہجری ختم ہوئی، 41 میں قدم رکھا تھا انہوں نے، اور تمام امت اسلامیہ نے بالاتفاق طور سے حضرت امیر معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی. اور اس وقت سے لے کر 60 ہجری تک، پورے 20 سال تک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے متفقہ خلیفہ اور امیر رہے. اور علامہ ابن کثیر نے البدایہ و النہایہ میں لکھا ہے، اس شام کے ساتھ جہاد ہو رہا ہے، مال غنیمت ہر طرف سے آ رہے ہیں، مسلمان امن و شانتی کے ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں، اور امت اسلامیہ کا رقبہ اور دائرہ بڑھ رہا ہے. اس قدر خوشحالی آ گئی تھی اس زمانے میں، 20 سال تک بغیر کسی اختلاف کے یہ حکومت چلتی رہی، یہ خلافت چلتی رہی، اور 60 ہجری میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا. انتقال سے 4 سال پہلے 56 ہجری میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شورا کو بلایا، شورائی کمیٹی، ایک عاملہ کمیٹی ہوتی ہے، ایک شورا ہوتی، شورا کو بلایا، صحابہ کرام ہیں، تابعین ہیں، سب موجود ہیں، ہمیں اپنی زندگی میں کسی کو ولی عہد بنانا ہے، کسے بنایا جائے؟ کئی نام آئے لیکن اکثریت کے اتفاق سے یزید ابن معاویہ پر اتفاق ہوا، اکثریت نے اتفاق کیا کہ یزید کو بنائیے، اس لیے کہ یزید میں عرب سرداری کی صفات اور خوبیاں پائی جاتی ہیں. وہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کمانڈر تھے، کمانڈر ان چیف آف دی آرمی، آرمی ان چیف تھے وہ، جرنیل تھے وہ یزید، مختلف محاذ انہوں نے سر کیے تھے. تو لوگوں نے جو ووٹ دیے ان میں اکثریت اور میجورٹی یزید کے حامی تھے. کچھ لوگوں نے اختلاف کیا تھا، 4 نام ہیں جنہوں نے اختلاف کیا، یعنی گنے چنے نام، کہ ہم اس کو نہیں مانیں گے. کون کون تھے لوگ؟ نمبر ایک، جو لوگ نہیں مان رہے تھے ان میں حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن ابو بکر، کچھ لوگوں نے عبداللہ بن عباس کا نام بھی لیا ہے، لیکن عبداللہ بن عباس کے بارے میں رضی اللہ عنہ وارضہ مقدمہ ابن خلدون میں علامہ ابن خلدون نے لکھا ہے کہ نہیں، ابن عباس مخالفت کرنے والوں میں نہیں، اور یقیناً روایات ایسی ہیں کہ وہ مخالفت کرنے والوں میں نہیں. تو یہ 4 لوگ مخالف تھے، لیکن میرے بھائیوں اس اختلاف کی وجہ کیا تھی؟ کیا اختلاف کی وجہ یہ تھی کہ نعوذ باللہ یزید فاسق و فاجر ہے، بدکار ہے، وہ بے نمازی ہے، وہ محارم اور غیر محارم کا فرق کرنے والا نہیں ہے، زانی ہے؟ وجہ کیا تھی؟ واٹ واز دا ریزن؟ ارے بھائی یہ قابل غور بات ہے، سنیے گا. جن لوگوں نے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زندگی میں بھی اختلاف کیا تھا، ان 4 حضرات نے، صحابہ کرام نے، ان کا اسٹیٹمنٹ سنیے. وہ یہ کہتے تھے کہ یہ تو بھائی امیر معاویہ کے بعد ان کے بیٹے یزید، جیسے قیصر کے اور کسرا کے خاندان میں ہوتا تھا، باپ مرے تو بیٹا حکومت سنبھال لے، خلافت راشدہ سے خلفائے راشدین کے طریقے سے اس کی حمایت نہیں ہوتی، اس لیے ہم اس کو نہیں مانیں گے، اور بس.
ان میں سے کسی کی زبان نے کبھی ایسا نہیں کہا کہ نعوذ باللہ یزید فاسق و فاجر ہے اس لیے نہیں مانیں گے، زانی ہے اس لیے نہیں مانیں گے، بے نماز ہے اس لیے نہیں مانیں گے، فلاں اور فلاں اس لیے نہیں مانیں گے، اس لیے کہ ہمیں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی صحابی رسول، اگر وہ فاسق و فاجر ہوتا، وہ بے نمازی ہوتا، وہ زانی اور بدکار ہوتا، وہ فلاں اور فلاں ہوتا، جیسا کہ آج کل لوگ 10 دن کا اسٹیج لگا کر کے تمام چیزیں بک رہے ہیں، تو میرے بھائی ایک صحابی رسول امت کی بات جوڑے سے فاسق و فاجر کو دیکھ کر چلے جاتے، اپنے اوپر لاندان کا دروازہ کھول لیتے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو صحابی رسول حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تان ہے، تشنیع ہے، لان ہے، اور اس کا وہ مستحق بالکل نہیں، وہ تو کاتب وحی فضیلت ہے ان کی۔ تو میرے بھائیوں یہ باتیں غلط ہیں، یہ باتیں کب پھیلی جانتے ہیں؟ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے 3 سال بعد لوگوں نے یہ بات ابھاری ہے کہ وہ ایسا تھا، وہ ایسا تھا، وہ ایسا تھا۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں جنہوں نے بھی اختلاف کیا، انہوں نے صرف یہ کہا کہ یہ تو بات کے بعد بیٹا حکومت سنبھال لے، یہ بادشاہت ہے، خلافت نہیں ہے، اور خلافت راشدہ کے طرز پر یہ نہیں ہے، اس لیے ہم اس کے سپورٹر نہیں، بس اتنی سی بات ہے۔ تو جانتے ہیں جب اختلاف ہوا ہے تو فاسق و فاجر جب لوگ کہنے لگے ہیں تو دفاع کرنے والے بھی وہیں موجود تھے اور کوئی اور نہیں، حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت محمد بن حنفیہ۔ آپ کہہ رہے ہوں کہ حسین کے بھائی تو حسن ہیں، بس ہاں حسین کے بھائی حسن یہ سگے بھائی ہیں، فاطمہ کے 2 لخت جگر حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ، لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری بیویوں سے دوسرے بیٹے بھی تھے، ان میں محمد بن حنفیہ ایک ہیں۔ وہ جب لوگوں نے کہنا شروع کیا یزید فاسق و فاجر نعوذ باللہ ایسا اور ویسا، تو میرے بھائیوں البدایہ والنہایہ جلد نمبر 8 کی روایت ہے کہ محمد بن حنفیہ کہتے ہیں ما رأیت معه ما تذکرون وقد حضرته وأقمت عنده فوجدته مواظبا على الصلوات متحريا للخير ملازما للسنة يسأل عن الفقه۔ محمد بن حنفیہ حسن کے بھائی، حسین کے بھائی کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ میں یزید کے پاس گیا، میں ٹھہرا ہوں، میں نے تو وہ چیزیں اس میں نہیں پائی جس کا جو تم تذکرہ کر رہے ہو فاسق و فاجر نعوذ باللہ بے نمازی، میں نے تو اس کو پایا جب میں اس کے ہاں مقیم تھا کہ وہ نمازی ہے 5 وقتہ، میں نے تو پایا کہ وہ بھلائی کے کاموں کا متلاشی ہے، میں نے تو اس کو پایا کہ وہ سنت کا پابند ہے، میں نے تو اس کو پایا کہ وہ فقہی سوالات مجھ سے کیا کرتا تھا، میں نے وہ چیزیں اس میں نہیں دیکھی جس کا ذکر تم کر رہے۔ یہ دفاع، یہ سٹیٹمنٹ کس کا ہے؟ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر حضرت محمد بن حنفیہ کا۔ تو میرے بھائیو اس طرح کی باتیں، یہ الزامات ہیں، بے بنیاد ہیں، اللہ تعالیٰ مورخین کو یا ان کے بعد جو لوگ ہیں علماء اسلام ان کو سچ بات اور حق بات بولنے کی توفیق عطا فرمائے، الزامات اور اتہامات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جب امیر معاویہ کی وفات ہوئی، یزید کو لوگوں نے بیعت کر کے اپنا امیر مان لیا، تو بس یزید نے تمام آرڈر جاری کر دیے، مدینہ اور مکہ ہر جگہ بھیج دیا۔ مدینہ میں جو گورنر تھے وہ ذرا سخت مزاج تھے، تو انہوں نے حسین سے کہا کہ حسین بیعت کرو، یزید کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت کر لیا ہے۔ اب یہاں سے واقعہ کربلا ٹو دا پوائنٹ، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تھوڑا سا موقع دیجیے سوچنے سمجھنے کا، غور کرنے کا، ٹھیک ہے۔ لیکن اتفاق سے ایسا ہوا کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ نے رات میں میٹنگ کی اور اپنے گھر والوں سے کہا کہ آج رات ہمیں مدینے سے کوچ کر جانا ہے، پوری پلاننگ انٹرنل پلاننگ تھی اور ساری سواریاں تیار کر لی گئیں، کھانے پینے کے انتظامات کر لیے گئے، جو بھی سفر کی ضروریات ہوتی ہیں۔ اور جب لوگ سو گئے مدینے میں تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر والے اٹھے، اپنی اونٹنی، اپنے گھوڑے جو بھی تھے زین کسے گئے اور اس پر لوگوں نے اپنے سامان سفر کو باندھا اور بیٹھے اور راتوں رات وہاں سے نکلے، مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ اور بعد میں دن نکلنے کے بعد پتہ تو چلا مدینے کے گورنر کو کہ حسین نکل چکے ہیں، پیچھا بھی کیا لیکن نہیں پا سکے، لوگ نکل چکے تھے، کافی دور آ چکے تھے۔ مکہ پہنچ گئے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پہنچنے کے کچھ عرصے کے بعد کوفہ والوں کو پتہ چلا حسین تو مدینہ سے مکہ آ گئے ہیں، انہوں نے بیعت نہیں کی یزید کے ہاتھ پر، تو بیعت نہیں کی، تو بس لیٹر لکھو، بلا لو، ہمارے امیر بن جائیں۔ کوفہ والوں نے خط لکھنا شروع کیا، روزانہ خط، روزانہ قاصد، روزانہ نامہ بھرا رہا، یہ لو یہ لو یہ لو کوفہ کی طرف سے، آ جاؤ، کیا ہے، آ جاؤ حسین، تم
تم ہمارے امیر لوگ، ہم تمہارے باپ کی پارٹی کے لوگ ہیں، آ جاؤ ہم تم کو اپنا امیر مان لیں گے، ہم یزید کی آت پر بیعت نہیں کریں گے۔ روزانہ خط، روزانہ خط۔ شیعہ مورخ نے لکھا ہے کہ ایک دن اتنے خطوط آئے کہ حضرت حسین کی بوری بھر گئی، جھولا نہیں بوریا بھر گیا، 18,000 فرام کوفہ، فرام دا پیپل آف کوفہ، کوفہ والوں کی طرف سے۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے من میں آ گئی یہ بات کہ چلو جب اتنا وہ لوگ میرے شہدائی ہیں، چاہنے والے ہیں، تو چلنا چاہیے۔ جب انہوں نے ارادہ بنا لیا تو خیر خواہوں نے کہا حسین اگر جانا ہی ہے تو جلد بازی مت کرو، کسی کو بھیج دو پہلے کوفہ کے حالات کا پتہ تو لگا لیں، اس لیے کہ یہ تو وہی لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے ابو حضرت علی کو مارا ہے، وہ آپ کے ساتھ وفاداری کریں گے، ذرا جائزہ لے لو، کسی کو پہلے بھیج دو اپنا امبیسیڈر بنا کر۔ کہا ٹھیک ہے۔ اپنے چچا زاد حضرت مسلم بن عقیل کو بلایا اور کہا مسلم جاؤ، تم جوان ہو، جلدی پہنچو اور جاؤ وہاں کے حالات کا جائزہ لو۔ یہ سب لیٹر انہوں نے بھیجا ہے، کیا واقعی ان کے دل میں یہ ہے کہ وہ ہمیں اپنا امیر بنانا چاہتے؟ گئے مسلم بن عقیل، پہنچے، وہ جوان آدمی تھے، ان کے جذبات میں آ گئے، اس رو میں بہ گئے اور فوراً لیٹر لکھا انہوں نے ایک دو دن میں وہاں کے حالات کا جائزہ لینے کے بعد کہ بھائی حسین فصل پک کر تیار ہو چکی ہے، کاٹنے والے کی دیر ہے، انتظار مت کرو، جلدی سے آ جاؤ، فصل آپ کے لیے تیار ہے، بالکل آپ کے چاہنے والے سب۔ یہ لیٹر جیسے ہی ملتا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو بس تیاری شروع، تیاری شروع، اور تیاری مکمل ہوئی اس کے بعد 8 ذی الحجہ، 8 ذی الحجہ کو 60 ہجری میں، آخری مہینہ ہے، 8 ذی الحجہ کو حاجی لوگ مکہ سے منا جاتے ہیں، اور اسی دن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قافلے کو تیار کیا اور کوفہ روانہ ہونے جا رہے ہیں۔ پتہ چل گیا عبداللہ بن عمر کو، پتہ چل گیا عبداللہ بن عباس کو، پتہ چل گیا ابو سعید خدری کو رضی اللہ عنہ مجمعین، صحابہ کو، آئے دوڑتے ہوئے، حسین کہاں جا رہے ہو؟ کہا کوفہ جا رہا ہوں۔ کوفہ جا رہے ہو؟ لوگوں نے سمجھایا کہ یہ تو وہی لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے ابا کو قتل کیا ہے، مارا ہے، یہ لوگ وفاداری آپ کے ساتھ کریں گے، مت جائیے۔ لیکن بالکل پرعزم ہے وہ، نہیں، دیکھو نا اتنے سارے لیٹر ان کے آئے، اور میرے بھائی مسلم بن عقیل گئے تھے، انہوں نے لیٹر بھیجا ہے کہ نہیں سب حالات ٹھیک ہیں، آ جاؤ، اس لیے میں جا رہا ہوں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب دیکھ رہے تھے، انہوں نے کہا، بہت سخت لہجے میں کہا، بیٹے انہوں نے کہا کہ حسین، البدایہ والنہایہ، اسی طرح علامہ طبری نے جلد نمبر 6 میں ان کے الفاظ نقل کیے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں کہتے ہیں واللہ الذی لا الہ الا ہو لو اعلم انک اذا اخذت مشارک و ناصیتی حتی یجتمع علی و علیک الناس اطعتنی لفعلت ذلک، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اگر مجھے اس بات کا علم ہو جاتا، لو اعلم، اگر مجھے اس بات کا یقین ہو جاتا کہ میں آپ کے بال پکڑ لوں سر کے، آپ کی پیشانی پکڑ لوں اور لوگ دیکھ کر کے میرے اور آپ کے گرد جمع ہو جائیں اور شرما حضوری میں آپ میری بات مان کر کے اتر جاؤ اپنی سواری سے، اپنا ارادہ ترک کر دو، اگر اللہ کی قسم سے مجھے اس بات کا یقین ہو جاتا تو میں آپ کے بال پکڑ لیتا، آپ کی پیشانی پکڑ لیتا، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ اپنے ارادے سے باز آنے والے نہیں ہیں، تو اے حسین کم سے کم ان عورتوں کو مت لے جاؤ کہیں بیوہ نہ ہو جائیں، حسین ان بچوں کو مت لے جاؤ کہیں یتیم نہ ہو جائیں۔ کوفی ہیں یہ لوگ، الکوفی لا یوفی، وفادار نہیں ہوتے یہ، مت لے جاؤ ان عورتوں کو اور بچوں کو، لیکن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں مانا۔ اچھا ایک اور بات، اس وقت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تقریباً 16 بھائی حیات تھے، 16، حضرت علی کے 16 لڑکے، حسین کو لے کر 17، ان میں سے صرف 4 سے 5 ان کے کہنے پر تیار ہوئے، بقیہ بھائیوں نے حسین کو صرف سمجھایا کہ بھائی مت جاؤ بھائی، کوفہ والے بالکل قابل اعتماد، قابل بھروسہ نہیں ہے، ہمارے خلیفہ حضرت علی کو مار دیا انہوں نے، ہمارے رشتہ دار کا خون کیا ہے انہوں نے، قتل کیا ہے، کیسے ہم وہاں جا سکتے ہیں؟ لیکن حسین رضی اللہ عنہ نہیں مانے، انہیں 4-5 کو لے کر گئے، باقی برادران حسین نے نہیں ساتھ دیا ان کا اس موقع پر، لیکن بہرحال نکل پڑے۔ میں پوری رداد آپ کو نہیں سناؤں گا، وقت ختم ہو گیا ہے۔ کربلا پہنچنے سے پہلے ایک شاعر بھی ملتا ہے جس کا نام فرزدق تھا، فرزدق، اس کو شاعر اہل بیت کہا جاتا تھا، مداح اہل بیت، اہل بیت کی شان میں شاعری کہتا تھا۔ وہ کیا تھا، کیسا تھا، وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن یہاں اس نے بہت خیر خواہی کی بات کہی۔
اس نے دیکھا حسین اپنے قافلے کے ساتھ ہیں تو کہا کہاں جا رہے ہیں حسین؟ کہا کہ دیکھو یہ اہل کوفہ نے بلایا ہے اس لیے جا رہا ہوں، تمہاری کیا رہا ہے فرزدق؟ فرزدق کہتا ہے کہ میں تو اہل بیت کا شاعر ہوں، میں آپ کا چاہنے والا ہوں، اے نواس رسول میں آپ سے محبت کرنے والا ہوں، میں ایک سچی بات کہنے جا رہا ہوں، اہل کوفہ ان کے دل تو آپ کے ساتھ ہیں لیکن ان کی تلواریں یزید کے ساتھ ہیں۔ بہت زبردست اسٹیٹمنٹ دیا تھا اس نے، یقیناً وہ آپ سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، بہت جذباتی ہیں، لیکن وقت اور حالات جب آئیں گے تو آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، وہ بنو امیہ کا ساتھ دیں گے، تلواریں ان کے ساتھ رہیں گی، ان کی لالچی لوگ ہیں، وفادار نہیں ہیں۔ اسی وقت حضرت حسین کے من میں آیا تھا کہ آگے نہیں بڑھنا چاہیے، لیکن ٹھیک ہے چلو چل رہے ہیں۔ چلتے ہوئے گئے، اتنے میں ہوا یہ کہ یزید کو پتا چلا تھا، تو اس نے کوفہ کے گورنر جو نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ صاحب رسول تھے، بڑے نرم دل نرم خو اہل ایمان سے محبت کرنے والے، صاحب رسول سے محبت کرنے والے، وہ کوفہ کے گورنر ہیں، ان کو بدل کر بصرہ اور بصرہ کے گورنر عبیداللہ بن زیاد کو وہاں سے کوفہ بھیج دیا گیا۔ ابن زیاد جاؤ تم دیکھو، ابن زیاد نے آنے کے فوراً بعد کوفہ والوں میں اعلان کروا دیا، جو کوئی مسلم بن عقیل کو، حسین کے چچا زاد کو پناہ دے گا، جس کے گھر میں وہ پکڑے جائیں گے تو مسلم بن عقیل کو تو پھانسی ہونی ہی ہے، اس گھر کے لوگوں کو بھی سر عام پھانسی دوں گا، لٹکا دوں گا میں۔ اللہ، یہ ہوا، یہ جنگل کی ہوا کی طرح یہ آگ پھیل گئی کوفہ میں اور سارے لوگ تھرا اٹھے، مسلم بن عقیل کو پناہ دینے کے لیے لوگ میرے بھائی جو راضی نہیں تھے، لیکن بہرحال ایک گھر میں ایک بڑھیا نے پناہ دیا، لیکن پکڑے گئے، وہ پکڑے گئے، انہیں قتل کر دیا گیا، سزا دی گئی، لیکن اتفاق سے حسین کے چاہنے والوں میں سے ایک انسان تھا کوفی، جس نے فوراً یہ خبر ڈکٹیٹ کرا کے لکھ کر چپکے سے ایک قاصد کے ذریعہ، ایک گھڑ سوار کے ذریعہ فوراً کہا کہ جاؤ ذرا حسین کو تم بتلا دو کہ وہ پلٹ جائیں، واپس ہو جائیں، حالات یہاں کے اچھے نہیں۔ یہ لیٹر یہاں سے نکلتا ہے اور راستے میں حضرت حسین کو کربلا سے پہلے ملتا ہے، قاصد لے کر کہتا ہے دیکھو ایسا ایسا ہے، مسلم بن عقیل مار دیے گئے، لیٹر پڑھ لیا انہوں نے، وہاں جانتے ہیں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قافلے کو روکا اور کہا ہے میرے بھائیو حالات آگے جانے جیسے نہیں ہیں، چلو ہم پلٹ جاتے ہیں وہیں جہاں سے آئے۔ میرے بھائی یہاں پر میرا ایک سوال ہے، جامع مسجد اہل حدیث کامن گاؤں کے میرے محترم بھائیوں اور میری بہنوں، میں پوچھنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے جو لوگ کہتے ہیں کہ کربلا یہ حق اور باطل کا معرکہ تھا، کفر اور اسلام کی لڑائی تھی، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، میں ان تک یہ سوال پہنچانا چاہتا ہوں کہ بتاؤ کیا حسین کی تربیت ایسی ہوئی تھی کہ وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کی جنگ لڑنے جا رہے ہوں، باطل کے خلاف نبرد آزما ہونے جا رہے ہوں، کفر اور اسلام کی لڑائی کے محاذ پر جا رہے ہوں اور حالات ایسے آ جائیں تو پیٹ پھیر کر پیچھے جانے کی سوچ لیں؟ وہ تو اللہ کے راہ کے مجاہد تھے، وہ تو نبی کی تربیت یافتہ تھے رضی اللہ عنہ وارضا، وہ آخر حق اور باطل کے مارکے سے پیٹنے سے پھیر سکتے ہیں، سوچ بھی نہیں سکتے وہ۔ تو کیا یہ کہنا کہ وہ حق اور باطل کا مارکہ تھا کربلا، وہ اسلام اور کفر کی لڑائی تھی میرے بھائیوں، صحیح ہے؟ بولو، اس سے بڑی جھوٹی بات کیا ہو سکتی ہے؟ معاملہ سارا کا سارا یہی تھا، امیر اور خلیفہ کون بنا، سیاست کا معاملہ تھا یہ میرے بھائیوں، مذہب اور دین کا معاملہ نہیں تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ نعوذ باللہ سامنے والوں کو حضرت حسین کافر سمجھتے تھے، مشرک مانتے تھے، غیر مسلم سمجھتے تھے، بالکل ایسی کوئی بات نہیں تھی، بس یہ ہے کہ وہ بلا رہے ہیں اس لیے میں جا رہا ہوں۔ تو وہاں سے واپس ہونے کے لیے حضرت حسین نے مشورہ دیا کہ چلو واپس پلٹتے ہیں۔ میرے بھائی، حسین جیسا مجاہد کسی میدان کارزار میں جا رہا ہو، میدان جہاد میں، اور حالات دیکھ کر کے وہ پیٹ پھیر کر چلا جائے، ایسا ہو سکتا ہے؟ بولو، بالکل نہیں۔ اس لیے میرے بھائیو انصاف کی بولی بولو، اللہ کے لیے الزامات مت لگاؤ، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اسے غلط مفہوم مت دو۔ تو میرے بھائیو، اس طرح سے مسلم بن عقیل کے جو بھائی ساتھ میں تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں حسین، ہم نہیں لوٹ کر جا سکتے، ہمارے بھائی کو مارا گیا ہے، اس لیے ہم چلیں گے، اب آگے بڑھیں گے،
یا تو اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لے لیں گے یا اسی کی طرح لڑتے ہوئے شہید ہو جائیں گے. حسین نے کہا ٹھیک ہے, اگر اتنا جذبہ ہے تو ہم بالکل واپس نہیں ہوں گے, چلو. کربلا کے میدان میں جیسے ہی پہنچے تھے کہ ادھر سے عبیداللہ بن زیاد کی بھیجی ہوئی کمک آ کر کے پہنچی, ملبیڑ ہو گئی. لیکن حضرت سعد کے بیٹے عمر بن سعد اس کے کمانڈر ان چیف تھے. بات چیت انہوں نے کہ حضرت حسین دیکھے, حضرت حسین کیا کہنا ہے آپ کا, یہ دیکھو ہمارے ساتھ کمک بھیجی گئی ہے, فوج بھیجی گئی ہے آپ کے مقابلے کے لیے. حسین نے کہا کہ بھائی میں تو لڑنے کے لیے نہیں آیا. آپ کوفہ والوں ذرا بتاؤ, کیا یہ لیٹرز آپ کے نہیں ہیں؟ کیا یہ خطوط آپ کے نہیں ہیں؟ کیا یہ تحریریں آپ کے قلم نے نہیں لکھا ہے؟ اگر آپ نے لکھا ہے, آپ نے بلایا ہے, تو آپ میرے خلاف جنگ کے لیے کیوں نکل کر آئے؟ میں نہیں لڑنا چاہتا آپ بھائیوں سے, میں ایمان والوں پر اپنے اوزار ہتھیار نہیں اٹھانا چاہتا. میرے تین آپشن ہیں, سن لو, انہیں قبول کر لو. کیا ہے؟ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا تو میں جہاں سے آیا ہوں مجھے وہیں چلے جانے دو, مکہ, میں لڑنے نہیں آیا ہوں, آپ نے بلایا تو آ گیا, میں اپنے بھائیوں کے ایمان والوں کے خلاف کیسے لڑائی کر سکتا ہوں. اور یا تو اگر یہ آپشن منظور نہیں ہے تو مجھے یزید کے پاس بھیج دو, وہاں جا کر کے میں اپنا معاملہ طے کر لوں گا. اور اگر یہ بھی منظور نہیں ہے تو کہیں اسلام اور کفر کی جنگ ہو رہی ہو تو وہاں جہاد کے محاذ پر مجھے بھیج دو, ایک اسلامی مجاہد بن کر کے میں اللہ کی راہ میں کام آ جاؤں. اللہ اکبر. حضرت حسین کہتے ہیں کسی اسلامی محاذ پر بھیج دو, اور لوگ کہتے ہیں کربلا کا مارکہ حق اور باطل کا مارکہ. ایسی غلط بات ہے میرے بھائی. تو عمر بن سعد نے قبول کیا, کہا بڑی اچھی بات ہے, فوراً لکھا اور ایک قاصد کو بھیجا, جاؤ عبیداللہ بن زیاد ہمارے کیا کہتے ہیں گورنر کو دے دو. بہت اچھی بات ہے حضرت حسین نے کہی. عبیداللہ بن زیاد نے لیٹر پڑھا, وہ بھی خوش ہو گیا کہ ہاں اچھی بات ہے, اگر معاملہ یہ ہے کہ تین آپشن ان کی طرف سے آئے ہیں تو اچھا ہے, لڑائی نہیں ہوگی اور نواز رسول کے خلاف ہماری تلواریں نہیں اٹھیں گی, ہم بچ جائیں گے اور معاملہ اس طرح سے حل ہو جائے گا. لیکن وہی اتفاق سے عبیداللہ بن زیاد جب یہ سوچ رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ ٹھیک ہے ہم تینوں میں سے کوئی ایک آپشن قبول کر لیتے ہیں, وہیں حسین کا دور کا ایک رشتہ دار جس کا نام تھا شمر بن ذیلجوشن, وہ آ کے کہتا ہے اے ابن زیاد آپ نے کیا سوچ رکھا ہے؟ کہا میں نے سوچا ہے ان تینوں میں سے کوئی ایک راہ اپنا لیتا ہوں. حسین نے تین آپشن دیے. کہا سنو, اگر حسین آپ کی گود میں آ گئے ہیں, آپ کے شکنجے میں ہیں, اس لیے انہوں نے ایسا کیا ہے, اگر آپ انہیں چھوڑ دو گے جانے دو گے تو کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ مکہ جانے کے بعد پھر سے آپ کے خلاف ایک محاذ تیار کریں, لوگوں کو جمع کریں, بڑے لاؤ لشکر کے ساتھ تمہارے کوفہ پر حملہ آور ہوں اور پھر بعد میں تمہیں مقابلے کی طاقت نہ ہو. اس لیے حسین سے کہو کہ یہیں پر یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لیں یا لڑنے کو تیار ہو. اللہ, یہ مشورہ حسین کے رشتہ دار نے گورنر ابن زیاد کو دیا. تو اس وقت عبیداللہ بن زیاد کا موڈ چینج ہو گیا, کہا ہاں مشورہ تمہارا اچھا ہے, ایسا ہی کروں گا. ایک اور کمک تیار کی فوج, اور کہا شمیر تم اس کے کمانڈر ہو, جاؤ اور عمر بن سعد سے کہو کہ یزید کے ہاتھ پر بیعت, یزید کے لیے بیعت قبول کر لیں حضرت حسین, اگر نہیں کرتے ہیں تو لڑائی کے لیے تیار ہو جائیں, اور اگر ہمارے پہلے کمانڈر ان چیف, کمانڈر آف آرمی جو ہیں عمر بن سعد, اگر وہ قبول نہیں کرتے ہیں اس کو تو تم ان کے کمانڈر آف آرمی بن جانا, تم اپنے ہاتھ میں لے لینا اس کمک کو, فوج کو, اور تم مقابلہ کر. تو بس وہ گیا, اپنی کمک لے کر پہنچا اور عمر بن سعد کے سامنے باتیں رکھیں کہ ایسا ہے عمر بن سعد, وہ صحابی رسول کے بیٹے تھے, تابعی تھے, وہ بالکل نواس رسول کے, نواس رسول کے خون میں اپنی تلوار کو لت پت نہیں کرنا چاہتے تھے. انہوں نے کہا مجھ سے تو یہ نہیں ہوگا کہ میں نواس رسول کے خلاف اپنے ہتھیار اٹھا. تو کہا ٹھیک ہے آپ معزول ہو جاؤ, میں کمانڈر بنتا ہوں. شمر کمانڈر بن گیا, اور اس کے بعد اس نے حسین سے کہا کہ آپ کو یزید کے لیے بیعت کرنا ہوگا ورنہ ہم لڑائی لڑیں گے, آپ بھی تیار ہو جائیے, آپ بھی تیار ہو جائیے. حسین نے کہا کہ نہیں, یزید کے پاس بھیج دو, وہاں پر اپنا معاملہ طے کر لوں گا, لڑنے کے لیے نہیں آیا ہوں, کہیں اسلام اور کفر کے محاذ پر بھیج دو, وہاں چلا جاؤں مجاہد بن کر لڑوں, میں آپ سے نہیں لوں گا, آپ سے, آپ کلمہ گو بھائیوں سے لڑنے کے لیے نہیں آیا ہوں. تو کہا بیعت کر لو. کہا نہیں, بیعت بھی ہاں نہیں, یزید کے پاس جا کر اپنا معاملہ طے کرو, پھر لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. شمر نے ہتھیار نکالے اور اپنے فوجیوں کو للکار دیا. اللہ, لڑائی شروع ہو گئی. میرے بھائی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اسی شمر کے ہاتھوں اسی خبیث کے ہاتھوں وہیں پر شہید کر دیے گئے. ان کا جسم تو اسی کربلا کے میدان میں دفن کر دیا گیا لیکن سر کاٹ کر ابن زیاد کے پاس بھیجا گیا کوفہ, اور ابن زیاد نے وہ سر یزید کے پاس دمشق بھیجا. وہاں جب پہنچا ہے میرے بھائیوں, یہاں پہ سنیے, جب سر پہنچتا ہے یزید ابن معاویہ کے پاس تو یزید دیکھ کر کے شرمسار ہو کر بیٹھ جاتے ہیں, اور تھوڑی دیر کے بعد سر جھکائے ہوئے ہیں, اور تھوڑی دیر کے بعد کہتے ہیں, ان کا اسٹیٹمنٹ سنیے, الوداعی والنہایہ میں علامہ ابن کثیر نے جلد نمبر 8 میں لکھا ہے, یزید کہتے ہیں لعن اللہ ابن مرجان فإنه أحرجه واستره وقد كان سأله أن يخلي سبيله, کہ لعنت ہو اللہ کی ابن مرجانہ پر, یعنی ابن زیاد پر. ابن مرجانہ یہ عبید اللہ بن زیاد کی کنیت تھی. اللہ مرجانہ کے بیٹے پر لعنت برسائے یعنی ابن زیاد پر. انہوں نے حضرت حسین کو حرج میں ڈال دیا, مجبور کر دیا, مضطر کر دیا لڑنے پر, حالانکہ حسین تو آپشن دے چکے تھے کہ مجھے واپس جانے دیا جائے. وقت کا نسال ہوں یوں خلی سبیل, انہوں نے تو سوال کر دیا تھا کہ میرا راستہ چھوڑ دیا جائے, مجھے جانے دیا جائے, لیکن مجبور کر دیا ابن مرجانہ نے مرنے پر, اللہ اس پر لعنت برسائے. میرے بھائیو, اس بیان کے بعد بھی کیا یہ کہو گے کہ یزید قاتل ہے؟ یزید خوش تھا؟ کوئی ہے صاحب عقل و فہم کہہ سکتا ہے ایسا؟ اللہ کے لیے انصاف کی بولی بولو. وہ زمانہ ٹیلی کمیونیکیشن کا نہیں تھا, یہ وائرلیسز نہیں تھے, یہ موبائل نہیں تھے, یہ فونز نہیں تھے. دمشق کوفہ سے کتنا دور ہے, بالکل کانو کان خبر نہ تھی یزید کو کہ اس طرح کا محاذ تیار ہو گیا ہے کہ ان کے خلاف قتل کی سازشیں ہو گئی. یہ اور بات ہے کہ اس نے اپنی کرسی کو بچانے کے لیے ہر جتن کیے, لیکن قتل کی اجازت اس نے بالکل نہیں دی. کوئی اسٹیٹمنٹ اس کا نہیں ملتا ہے, اور ملتا ہے تو یہ ملتا ہے کہ حضرت حسین کا سر دیکھنے کے بعد اس نے آنسو بہائے, افسوس کا اظہار کیا, اور ابن مرجانہ پر, ابن زیاد پر لعنت برسائی. تو میرے بھائیوں, یہ ہے پورا واقعہ جسے واقعہ کربلا کہا جاتا ہے, اور جس میں بہت کچھ ملا جلا کر کے پیش کیا جاتا ہے. 10 دن تک چیخو پکار میرے بھائیوں کی جاتی ہے, ایسی واہی تباہی من گھڑت موضوع باتیں بیان کی جاتی ہیں کہ انسان کا ایمان متزلزل ہو جائے. اس لیے میرے بھائیوں, اللہ کے لیے میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے ایمان کو اگر ثابت رکھنا چاہتے ہو, اپنے عقیدے کو بگاڑ سے بچانا چاہتے ہو واقعہ کربلا کے تعلق سے, تو اللہ کے لیے 10 دنوں کے لیے بنے ہوئے اسٹیجز کے قریب مت جاؤ, سامعین ان کے مت بنو. If you are a layman, be away from them. آپ اگر اسلامک ایکسپرٹ نہیں ہیں, اگر آپ نے اسلامک اسٹڈیز بہت گہرائی سے نہیں پڑھا ہے, آپ اس تاریخ کو نہیں جانتے ہو, اللہ کے لیے ایسے اسٹیجز کے قریب مت جاؤ. ڈونٹ اپروچ, آپ کا ایمان ہلا دیں گے, وہ آپ کے عقیدے میں لرزش آ جائے گی. میرے بھائیوں, اپنے ایمان کا سودا آپ کر بیٹھے, اس لیے اللہ کے لیے ایسی محفلوں سے, ایسی مجلسوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے. یہ جو سچی باتیں تھیں, حق باتیں تھیں, میں نے مختصر طور سے آپ تک پہنچایا ہے. یزید کے بارے میں دو باتیں کہہ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. یہ واقعہ ہوا, اس کے بعد لوگ کہتے ہیں کہ یزید نے کیا اقدام کیا. عبداللہ بن زیاد نے اگر قتل کیا ہے تو آخر یزید نے اس کو معذور کیوں نہیں کیا؟ وہ تو ہول رکھتا تھا نا, بادشاہ تھا, اس کو چاہیے تھا کہ اس کو برخاست کر دے, اسے خارج کر دے. لیکن سنیے معاملہ کیا ہے, یزید یقیناً اس کو اپنی کرسی پیاری تھی اور بچانا تھا اس کو, اسی لیے ابن زیاد جیسے ایک بڑے ہی کڑیل انسان کو, بڑی سخت مزاج انسان کو اس نے بصرہ سے اٹھا کر کوفہ بھیج دیا تھا. لیکن وہ قتل پہ تو بالکل راضی نہیں تھا جیسا کہ اس کا اسٹیٹمنٹ ہے, پر اس نے جو معذور نہیں کیا ابن زیاد کو, اس کا جواب علماء نے یہ دیا ہے کہ اس نے دیکھا کہ ابن زیاد جس نے آتے ہی کوفہ کی وہ ہوائیں جو یزید کے خلاف چل رہی تھیں اس نے یزید کی موافقت میں چلا دیا, اور وہ بھی راتوں رات حالات بدل دیے. ایک دو اسٹیٹمنٹ دے دیا ایسا کہ سارے لوگ سے پٹا گئے, اور سب کے سب حسین کے جو حامی تھے وہ سب کے سب خاموش ہو گئے. یزید کی حمایت میں ان کی تلواریں نکل آئیں. تو اس نے دیکھا کہ وہ جو اتنا زیادہ سخت اور کڑیل مزاج ہو, اگر میں اس کے خلاف یہ کارروائی کرتا ہوں کہ کیا میری بھی کرسی سلامت رہے گی؟ کرسی تو بھائی اسے بھی پیاری تھی نا,
اور اسے اکثریت کے اتفاق سے لوگوں نے اپنا بادشاہ چنا تھا، اپنا خلیفہ چنا تھا. تو بس یہ معاملہ ویسے ہی تھا جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا. حضرت علی سے امیر معاویہ لاکھ کہتے رہے کہ مجھے میرے رشتہ دار عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا بدلہ دلا دو، یہ تمام مجرم آپ کے فوج میں شامل ہیں، یہ بلوائی یہ سبائی سب آپ کے ہاتھ پر بیعت کر چکے ہیں، مجھے ان مجرموں سے بدلہ دلوا دو. لیکن حضرت علی بھی یہی کہتے رہے کہ حالات ابھی ایسے نہیں ہیں، امیر معاویہ انتظار کرو، جب اچھی گریف تمہاری مضبوط ہو جائے گی تب دلوا دوں گا. یہی حالات یزید کے سامنے تھے کہ ابن زیاد میرے بھی تخت کو پلٹنے کی کوشش کر سکتا ہے، ایسا سخت مزاج انسان ہے. تو میرے بھائیو، یزید کسی بھی اسٹیٹمنٹ سے نہیں لگتا کہ وہ اس قتل سے خوش تھا. اس لیے ہم اہل حدیثوں کا عقیدہ ہے اور ہم ڈنکے کی چونٹ پر کہتے ہیں کہ جس نے بھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ نواس رسول کو، جنتی نوجوانوں کے سردار کو جس نے بھی قتل کیا، یا جس نے بھی قتل پہ اکسایا، یا جو بھی ان کے قتل سے خوش ہوا ہے، یہ سب اللہ کی لعنت کے، اللہ کے عتاب کے، سزا کے سزاوار ہیں. ڈنٹے کے ڈنکے کی چھوڑ پڑتے ہیں. اب آپ ثابت کر دو کہ وہ بھی قاتل تھا تو وہ بھی اس میں آئے گا، ہمارا عقیدہ ہے. لیکن میرے بھائی یہ ثابت نہیں کر سکو. اس لیے اب یزید کے بارے میں ہمارا کیا موقف ہونا چاہیے؟ اہل سنہ والجماع، اہل حدیث، سلفیوں کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ یہ بات سن لیجیے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب منہاج السنہ جلد نمبر 2 میں یہ بات نقل کی ہے کہ یزید کے بارے میں امت 3 گروہوں میں بٹ گئی ہے. 3 طرح کے عقیدے ہیں. نمبر 1، ایک گروپ تو وہ ہے جو یزید کو کافر مانتا ہے، اور صرف یزید کو نہیں، یزید کے باپ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی، اور صرف امیر معاویہ کو نہیں، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، ان کو بھی کافر مانتا ہے. یہ خارجیوں کا، یہ رافضیوں کا، رافضیوں کا گروپ ہے، اہل تشیعوں کا، نعوذ باللہ من ذلك. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی بدعقیدگی کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سراسر غلط بات ہے. اور دوسرا گروہ وہ ہے جو اہل بیت حضرت علی حسن حسین کا دشمن ہے، یہ ناسبی گروہ کہا جاتا ہے. اس کا عقیدہ یہ ہے کہ یزید بہت بڑا امام ہدا، اللہ کا ولی اور خلیفہ عادل، فلاں اور فلاں، اس کی منقبت اور تعریف میں پل باندھتے ہیں وہ لوگ. علامہ ابن تیمیہ نے کہا یہ بھی سراسر حقیقت کے خلاف بات ہے، جھوٹ ہے، غلط ہے، گمراہی. تو واٹ از دا ماڈریٹ پاتھ اباؤٹ یزید؟ درمیانی راہ کیا بھائی؟ کیا عقیدہ ہونا چاہیے؟ نہ تو وہ اللہ کا ولی، نہ تو وہ کافر ہے، کیا وہ؟ ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ علامہ ابن تیمیہ نے کہا کہ ہم اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ یزید مسلمان بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ، دنیا دار خلفاء میں سے خلیفہ گزرا ہے، اس نے اچھائیاں بھی کی ہیں اور اس کے کھاتے میں برائیاں بھی ہیں، اس کا معاملہ اللہ کے حوالے. میرے بھائیو، کتنے اچھے لب و لہجے میں یہ بات بیان ہوئی. یہ عقیدہ رکھنے پر کوئی مائی کا لال ہے جو آپ کو چیلنج کرے؟ انشاءاللہ اللہ کے یہاں بھی آپ کسی طرح کے کہہ لیجئے اس کا سامنا نہیں ہوگا آپ کو. اس عقیدہ کے بعد سب کا معاملہ اللہ کے حوالے. یزید مسلمان بادشاہوں میں سے بادشاہ، خلفہ میں سے خلیفہ گزرا ہے، اس نے اچھائیاں بھی کی ہیں، برائیاں بھی اس کے ہیں جیسے ہمارے اور آپ کے ہیں، اس کا معاملہ بھی اللہ کے حوالے جیسے ہمارا اور آپ کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. بولو، آپ کے اور ہمارے اس عقیدے کو کوئی ہے جو چیلنج کرے؟ ایسا عقیدہ رکھنے پر ہم انشاءاللہ یہاں بھی صاف ستھرے ہیں اور اللہ کے یہاں بھی صاف ستھرے رہیں گے، اللہ ہی فیصلہ کرنے والا ہے. تو میرے بھائیو، اس طرح سے یہ ماڈریٹ بات ہے. بلکہ صحیح بخاری کی روایت جو کتاب الجہاد میں ہے، جس میں اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصر مغفور لہم، کہ سب سے پہلا لشکر نبی نے فرمایا جو شہر قسطنطنیہ پر، قیصر کے شہر پر حملہ آور ہوگا، وہ لوگ بخشے بخشائے ہیں. علامہ قسطلانی جو شارح بخاری، انہوں نے کہا ہے کہ یہ یزید اور ان کے ابو کی بدولت میں. علامہ ابن تیمیہ نے بھی اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد، اس کی شرح کو ذکر کرنے کے بعد لکھا ہے کہ یہ حدیث یزید اور ان کے ابو کی منقبت اور تعریف میں ہے امیر معاویہ کے. اور انہوں نے تو یہاں پہ لکھا کہ انما
یزید انما غزل قسطنطنیہ لاجل ھذا الحدیث، کہ یزید نے تو قسطنطنیہ پر جہاد ہی اس لیے کیا تھا تاکہ اس حدیث کی بشارت اس کے حصے میں آئے اور وہ اللہ کے ہاں بخشا جائے۔ میرے بھائیو، اگر واقعی اس حدیث میں نام تو اس کا نہیں ہے، لیکن اگر وہ اس حدیث کا مصداق ہے، مستحق ہے، تو الحمدللہ اس کے اللہ کے ہاں بخشش ہو گئی۔ اور اگر یہ معاملہ نہیں بھی ہے، اگر کچھ لوگ اختلاف کر رہے ہیں جیسا کہ کرتے ہیں، تو کم سے کم یہ عقیدہ آپ ماڈریٹ بات یہی ہے کہ بھائی مسلمان بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ گزرا ہے، خلفاء میں سے ایک خلیفہ تھا، اچھائیاں بھی ہیں برائیاں بھی ہیں، دونوں ہیں اس کے پاس، اس کا معاملہ ہم اللہ کو سونپتے ہیں، اسی کو حوالے کرتے ہیں، نہ تو لان تان کریں گے ہم، نہ فاسق کو فاجر گردانیں گے، نہ اس کو گالیاں دیں گے، اور نہ اس کو اللہ کا ولی ہم مانیں گے۔ یہی ماڈریٹ بات ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اسی عقیدے کے ساتھ جینے اور اسی عقیدے اور مشن کے ساتھ آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وہ تمام واہی تباہی روایات جو بیان کی جاتی ہیں اور جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً 49 ایئرس کے بعد جب یہ واقعہ رونما ہوا اور امت نے اس کی وجہ سے یوں ٹرن لے لیا، اور نبی کی سنت کا کام جو عاشورہ محرم کے روزے کا تھا، یہی سنتی کام ہے جو محرم میں ثابت ہے، امت نے یوں ٹرن اس طرح سے لے لیا کہ نبی کی سنت کا کام بڑے سے بڑے اچھے سے اچھے خاص لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ اسی 10ویں محرم کو شربت بناتے پیتے اور پلاتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ثواب کا کام۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، آج بھی نبی کی وہی سنت ہمیں زندہ کرنی ہے جو ان کے نواسوں حضرت حسن اور حسین نے زندہ کیا تھا، جو حضرت علی نے زندہ کیا تھا، جو ابو بکر و عمر نے زندہ کیا تھا، جو صحابہ اور صحابیات نے زندہ کیا تھا۔ کسی شہادت کی وجہ سے کوئی عقیدہ دین کا جو نبی ہم کو دے کر گئے ہیں وہ عقیدہ بدلنے والا بولو نہیں ہے۔ شہادتیں جو ہوئی ہیں وہ بہت عظیم عظیم ہوئی ہیں، لیکن نوحہ و ماتم کی اس طرح کی محفلیں اللہ کے رسول نے منع کیا ہے قائم کرنے سے۔ شہیدوں پر ماتم کیسا، شہیدوں پر ماتم کیسا، زندہ و جاوید کا ماتم۔ اللہ تعالیٰ آپ کو عقل عطا فرمائے۔ کسی کہنے والے نے کہا ہے کہ تم نے حسین کے ساتھ جو دغا کیا ہے ان کو مارا ہے، ان کے ابو کے ساتھ جو دغا کیا ہے تم نے انہیں قتل کیا ہے، اللہ اس کی سزا تمہیں دے رہا ہے، اور قیامت تک تم اپنے آپ کو اپنے برچے سے مارتے رہو۔ اور آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں سزا اپنی اسی زندگی میں پا رہے ہیں، اور اپنے آپ کو لہو لہان کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس جماعت اور اس کے عقیدے سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اسلاف نے جو عقیدہ واقعہ کربلا کے تعلق سے رکھا ہے اور رکھنے کی تلقین کی ہے، ہمیں اسی کا حامل بنائے۔ نبی کی سنت جو نبی کے زمانے میں محرم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرتے تھے آپ کے صحابہ، اللہ ہمیں انہیں سنتوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ، جو کچھ اس خطبے میں، اس اسپیچ میں بھلائیاں تھیں، اللہ وہ سب تیری طرف سے تھیں، اللہ تو اسے قبول فرما لے، اور اللہ اگر اس میں کوئی خامی ہے، کوتاہی ہے، کوئی خطا اور لغزش ہے، تو اللہ اپنے فضل و کرم سے تو اسے معاف فرما دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔